قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے، ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے، گل پل سے ہمیں جس نے خود بار لگانا ہے، گل پل سے ہمیں جس نے خود بار لگانا ہے، گل پل سے محترم لعنت ہے اس شخص پر جو خوشامد کر رہا ہو سید کی، یہ میسج ہے، پیغام ہے سیدوں کی طرف سے، گھر والوں کی طرف سے، کہ آؤ در زہرا پر
ہم نے اس میں